یہاں ایک سوال آیا ہے کہ خوشی کا کے سجدے کا طریقہ کیا ہے؟ خوشی کے سجدے کا طریقہ اس کو ہم سجدے شکر کہتے ہیں، اور حدیث میں اس سجدے شکر کو مسنون بتایا گیا کہ کسی کو کوئی نعمت ملی یا کوئی خوش خبر ملی، خوشخبری ملی، تو اللہ کے وسلم کا معمول تھا کہ جب کوئی خوش کن خبر آتی تو آپ سجدے میں گر جاتے تھے، تو اس کے لیے نہ کوئی وضو شرط ہے اور قبلہ بھی اس کے لیے شرط نہیں ہے، اور جس طرح ہم سجدے سہو کے لیے جاتے ہیں ویسے سجدے میں جائیں اور سبحان ربی العلیٰ تین مرتبہ پڑھیں، یہی کافی ہے، پھر اٹھ جائیں، نہ سلام ہے نہ تکبیر ہے، اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں پھر اٹھ جائیں، اس کے بعد سلام نہیں ہے، اور اس کے لیے نہ وضو شرط ہے اور نہ قبلہ شرط ہے اور نہ کوئی ممنوع اوقات ہے اس کے لیے، اور یہ مسنون ہے، کوئی فرض نہیں ہے۔